अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इसलिए मेहमान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का सबसे पहले आपको ईद की मुबारकबाद, रोज़े आपको मुबारक हो, आपने रखे, अल्लाह कबूल करे। बढ़ते हैं नाज़रीन का खबरों की जानब। आज जो है वो मुनीब फारूक साहब जो हैं वो, चूँकि वो उनका झुकाव जो है वो नून लीग की तरफ होता है, अक्सर आपने देखा होगा, तो वो भी सच उनकी ज़ुबान पे भी आ गया। काशिफ अब्बासी के शो में वो बैठे हुए हैं और जो खबरें या जो बातें हो रही हैं, जिन पे तबसरा हो रहा है, वो बड़ी चश्मकुशा बातें हैं। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। एक एक नंबर दे दे मुझे सारे। मैं एक बहुत सीनियर मुस्लिम लीग के दोस्त से मिला, जो हम बात कर रहे थे, यार ये 30 कह रहे, वो मैंने वैसे ही कहा, मैं कहा जी मैं चलो हिसाब किताब लाया को 30 सीटा, उन्होंने कहा सर 30 भी कोई नहीं, जो जीतने वाले वो 30 भी नहीं है हमारे। मुस्लिम लीग नून हार गया, मुस्लिम लीग छोड़ दे, नवाज शरीफ हार गए हैं मुबैना तौर पर। सर वो कह रहे थे 20 और उससे कम सीटें हमारी। इज दैट ट्रू मुनीब? साहब जो बताया, मतलब मैं क्या कह सकते हैं, अब इसमें बहुत सारी चीजें ऑन द रिकॉर्ड नहीं होती, बट चले ये 18 या 17 ये था फिगर जो फेयर एंड स्क्वायर बताया जाता है कि जी वो जीत रहे, मतलब ये जीते थे। दूसरी मैं एक और बात आपको बता दूं कि ये इसके अंदर ना एक बहुत बहुत बड़ी शख्सियत से मैंने एक और वफाकी वजीर का पूछा, वो वफाकी वजीर है, तो मैंने कहा जी वो उनका क्या हुआ, तो मुझे उन्होंने ऐसे हाथ के इशारे से बताया कि इतने बड़े मार्जिन से हारे हुए थे वो जो 70,000 से आ रहे हैं, 70-75,000 से, 80,000 से, बस छाड़ दो ना। वो मैंने पता, सारी दुनिया को पता है, मसला ये उन्होंने कहा इतने बड़े मार्जिन से हारे। ख्वाजा आसिफ साहब मुबैना तौर पर हरियाणा डार से बदतरीन हारे। ख्वाजा आसिफ 2008 में वो स्टोरी सुनाते हैं कि मुबैना तौर पर असलम गुम्मन साहब ने जितवाया, जो अब MNA है। 2018 में MNA है। मैंने कहा सियालकोट की शायद 4 सीटें जीते 5 में से, उन्होंने कहते भाई साहब कहते हैं जी 5 जीत गए PTI। तो ये हालात थे इलेक्शन में, फिर भी हुकूमत बन गई है, तो शुक्र करन। और मजे की बात है 5 घड़ियां तोशा खाना से लेकर ख्वाजा साहब भी घड़ी उतार के दिखाते हैं उधर। अंदाजा करें यार खुदा के लिए। ठीक, 15 सीटें मुझे नून की तरफ बताई कि बूढ़ी औरतों से हमारे दोस्त ने कहा 15 सीटें नून जीती है। मुनीब 17-18 कह रहे हैं, मेरा ख्याल है दैट्स रफली द फिगर दैट दे थिंक कि शोर शॉट जीती हुई थी। बहरहाल सवाल सारों पे उठ गया। अब तीनों यूट्यूबरों से मेरा एक आखिर में सवाल है, मुनीब स्टार्टिंग विद यू, बिकॉज आप अपने और वकील भी और ये मंसूर भाई मुनीब साहब, ये आप बड़े यूट्यूबर हैं, ये दुख का सवाल है, एंकर्स इररेलेवेंट हो गए हैं। चीफ जस्टिस साहब सिर्फ यूट्यूबर्स की बात करते हैं। चीफ जस्टिस साहब कल एक बड़ा फिक्रा करें कि जब भी आजाद अदलिया पर हमला हुआ तो मैं सबसे आगे खड़ा हूंगा। सर आइन टूट रहा था, इलेक्शन से भागा जा रहा था, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को रद्दी की टोकरी में फेंका जा रहा था, जजेस की तस्वीर। सर ये अभी करवाया, KP और पंजाब में करवाया, मौजूद थे ना जस्ट आते उमर अता बंदियाल के पास कि हमारे इख्तलाफात अपनी जगह, ये हमारे इंस्टीट्यूशन का मसला है, आइन का मसला है। आइन टूट रहा था, जरदारी साहब और इसहाक डार के दरमियान बैठ के सारी जजेस मुखालिफ तकरीरें सुन रहे थे आइन की शान के लिए। उधर आइन को नहीं रिस्टोर किया, उधर उमर अता बंदियाल के चैम्बर तक नहीं गए, जरदारी साहब के दरमियान में आ गए आइन के लिए। तो ये उस वक्त सारा जायज था। अब सारा अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे बुरे हो गए। खैर ये यूट्यूबर्स की बात हो रही है, आप यूट्यूबर्स के बारे में कहते हैं मंसूर, आप यूट्यूबर्स बहुत बुरे लोग हैं। आप यूट्यूबर्स ने एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गुस्सा दिला दिया है। पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं आप बैठ के। क्या आप ये मशवरा मेरा तो होगा कि सर यूट्यूब सीखें, यूट्यूबर से ना देखा करें। ये तो शुगर के पेशेंट हो जाएंगे अगर इतनी इन्होंने यूट्यूब देखी थी। द पॉइंट इज के यूट्यूब के हवाले से या ये चीफ जस्टिस ने जो भी रिमार्क्स दिए थे, मुझे तो मेरा उसके ऊपर जो है ना रिजर्वेशंस हैं, क्योंकि अगर आपके पास कोई मैकेनिज्म नहीं है, आपने कोई ऐसा कोई तरीकाकार नहीं किया हुआ, या आपने डेफेमेशन लॉज को आपने ठीक नहीं किया हुआ जिससे आप एक्चुअली उनको आइडेंटिफाई कर सकें और उनको पीनलाइज कर सकें, इसका मतलब ये नहीं आप सबको एक ही तरीके से जो वो हाँक दें। ये तो बिल्कुल उसी तरह ही होगी कि जी जुडिशरी की अपनी तारीख जो है वो माजी के अंदर क्या क्या कुछ कर चुकी है, तो हम कहें जनाब सारी जजेस एक जैसे नहीं हो सकता। इट इज एब्सोल्युटली डिफरेंट, ऑल द जजेस आर डिफरेंट। तो इसी तरह यहां पे भी आपने इकट्ठे ही सबको हाँक दिया कि जी सारे के सारे एक जैसे हैं, ऐसा नहीं है। इनमें से कई ऐसे हैं जी, जब काजी फाजिल साहब के अपने ऊपर जो है काफी प्रॉब्लम चल रही थी, उनके अपने रेफरेंसेस चल रहे थे, तो कई यूट्यूबर्स ने उनको जब बड़ा आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट किया था, तो लेकिन आज उनको वही यूट्यूबर्स बुरे लगना शुरू हो गए। सो आई थिंक दैट वाज क्वाइट अनफेयर और ऐसा नहीं होना चाहिए। खासकर जब उन्होंने ये रिमार्क दिया ना मंसूर कि से देखें एडजस्ट पैसे की सिर्फ नहीं होती, किस जगह खबर लगानी है, किस नंबर पे लगानी है, ये भी तो होता है ना तरीका। डॉलर कमाने वाले, वो तो डॉलर कमाने वाले थे ना, लेकिन ये भी ये आपके बारे में था। हमारे बारे में ये था कि खबर किस जगह लगानी है, हेडलाइन किधर चलनी है, ये भी तो रिवॉर्ड करने का एक तरीका है। तो व्हिच वाज वेरी अनफेयर ऑन हिज पार्ट, बट अगेन वुड शुड बी नहीं। लेकिन हम अंदर भी देखेंगे कि हो सकता है कोई खराबियां भी हो इस चीज के अंदर मंसूर।
نہیں ہیں کون کہتا نہیں ہے؟ Who says؟ وہ بڑا بیوقوف ہوگا جو یہ کہے گا کہ جناب یوٹیوبرز کے درمیان پرابلمس نہیں ہیں. بالکل ہیں. فیک نیوز کا ایشو ہے, غلط انالیسس کا. فیک نیوز کی بنیاد کے اوپر بیٹھ کے اپنا انالیسس بنا دینا یہ بہت بڑی پرابلم ہے, اور اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے. میں کیوں اس کو کہوں کہ نہیں جناب آزادی اظہار رائے ہے, بول لیں دے جو کچھ بول رہے ہیں, لیکن یہ بھی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ سب کو جو ہے وہ ایک ہی اس میں کہہ دیں کہ جناب سارے ایک جیسے ہوں. منیب 3 سال کا کوئی ٹینیور کی ایکسٹینشن یا پرماننٹ ہونے والی ہے, پہلے بھی ذکر ہوا اور یہ بڑی بات چل رہی ہے. کیا یہ ہو رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان 3 سال کے لیے چیف رہیں گے؟ کوئی قانون سازی؟ صاحب یہ ایسی باتیں سنی تھی, لیکن کوئی کہا جاتا ہے کہ کوئی ایسی ٹینجیبل چیز نظر نہیں آئی کہ جس کے اندر ہو کہ کوئی ایسا ڈرافٹ ہو یا ورکنگ پیپر ہو یا پروپوزل ہو جس کے اوپر کوئی کام ہو رہا ہو کسی جگہ کے اوپر. کسی کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے, لیکن میرا نہیں خیال ہے یہ ہوگا. اور اگر ہوگا تو پھر تو بالکل ہی وہ مطلب کریڈیبلٹی ویسے بھی کوئی نہیں ہے نظام کی یا اس طرح, تو وہ تو پھر بالکل ہی لگ جائے گا کہ یہ تو پھر ایک دوسرے کو بینیفٹ کرنے کے لیے انجمن ستائش بامی بیٹھی ہوئی ہے. دوسری بات ابھی جو یوٹیوب کے حوالے سے ہوئی, ماشاءاللہ بہت بڑا سکسیسفل پلیٹ فارم ہے مسرور علی خان کا, اور بھٹی صاحب کو بھی ماشاءاللہ. میں صرف اتنی بات کرتا ہوں کہ میں نے جو چیز دیکھی ہے, مطلب مجھے تو 6-7 مہینے ہوئے ہیں اس کے اندر, کہ خبر کے اوپر تجزیہ اینڈ آل دیٹ از فائن, لیکن کچھ ہمارے دوست ایسے ہیں جو صحافت نہیں وہاں کرتے, وہ 2 کام کرتے ہیں. ایک ہے کیمپیننگ, دوسرا ہے ایکٹیویزم. اس کی پھر ظاہری بات ہے ویورشپ کی فرق ہے, اس کی ظاہری بات ہے پھر جو فالوئنگ ہے وہی فرق ہے. وہ پھر آپ جب میں اس کی مثال دیتا ہوں نا کہ جیسے جناب ایسے وہ تھمبنیلز ہوتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے نا آپ کئی دفعہ حیرانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ یار یہ ایک جو حلال تھمبنیل بیٹ ہے وہ تو چلے ٹھیک ہے کہ آپ کو تھوڑا سا انکوزیٹو لوگوں کو کرنے کے لیے آپ کو چیز کریں, ایک وہ چیز جس کا سرے سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور پھر آپ آ جائیں اور آپ لوگوں کو یہ بتاتے پھر. ابھی جیسے بڑی صاحب نے ایک ذکر کیا کہ وہ بندیال صاحب کے پاس چلے جاتے. دیکھیے بندیال صاحب کا مسئلہ یہ نا کہ بندیال صاحب خود کون سے دودھ کے دھلے ہوئے تھے. بندیال صاحب بھی ہائیلی پولیٹیکل جج, اور وہ اتنے پولیٹیسائز جج تھے, ان کے اپنے انٹرنل بائسز تھے. بندیال صاحب کو ایک بہت بڑی میٹنگ کے اندر ایک جگہ بریفنگ میں کہا گیا, بندیال صاحب نے نا یوں ایسے بیٹھے ہوئے تھے, ان کے ساتھ 1-2 اور ججز تھے, انہوں نے کہا دیکھیے ہم تو آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں. تو وہیں پر ایک بڑی عہدے کے اوپر بیٹھے ایک شخص نے انہیں کہا کہ جج صاحب انہوں نے کہا چیف صاحب دلوں کا حال یا اللہ جانتا ہے اوپر یا زمین پر ہم جانتے ہیں. اور وہ شخصیت جو تھی وہ بندیال صاحب کو گھورتی رہی, تو بندیال صاحب نے بس کیا کہیں ندامت کے مارے ان کی طرف دیکھا بھی نہیں. وہ میسج یہ تھا کہ بندیال صاحب جو آپ کر رہے ہوتے ہیں نا اس کا بھی سب کو پتا ہے کہ آپ کیا پیچھے سے کس کے ساتھ کیا تعلق ہے یا آپ کس قسم کی ججی کر رہے ہوتے ہیں. جی ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں آپ نے جیسے دیکھا کہ ٹوٹل جو الیکشن کی جو صورتحال تھی, اب 120 میرے خیال سیٹیں نون لیگ کے پاس ہیں کل ملا کے اتحادیوں وغیرہ کے ساتھ, اور میرے خیال اپنی ان کو 70-80 سیٹیں جو ہے وہ دی گئی ہیں. دی گئی کے لفظ میں اس لیے استعمال کر رہا ہوں ناظرین کرام کہ منیب فاروق کی زبانی آپ نے سن لیا, یا کاشف باسی نے بھی جیسے آپ کو بتایا کہ ہارڈلی ان کی یعنی 20 سیٹیں, اور منیب فاروق نے تو 18 کا جو فگر دے دیا ہے کہ یعنی یہ صرف اور صرف 18 سیٹوں پر جیتے ہیں یہ لوگ, اور باقی جو ان کو 50-60 سیٹیں جو جتوائی گئی ہیں وہ پی ٹی آئی سے چھین کر ان کو دی گئی ہیں. اور ناظرین کرام کتنے ظلم کی بات ہے یہ, کتنے اس نظام کے منہ پر ایک تھپڑ کی بات ہے کہ جس طریقے سے ایک بے لگام اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس جمہوریت کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہی ہے کہ لوگوں کے مینڈیٹ کا جو مذاق اڑایا جا رہا ہے, کہ کس طریقے سے ایک ایسے چوروں کے ایک ٹولے کو جو ہے وہ آپ کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے کہ جو پہلے اسی اسٹیبلشمنٹ نے جن کو چور قرار دیا, جن کو سزائیں دی, جن کو جو ہے نواز شریف کو جو ہے وہ بھاگنا پڑا یہاں سے, پھر جو وہاں پہ ایون فیلڈ کے معاملات, پھر کس طرح سے اس کو وہاں ان سب مقدمات میں بری کر دیا گیا. یعنی ایک جنگل میں بھی ایسے قانون جو ہے وہ ناظرین کام نہیں ہوتے, وہاں پہ بھی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ انصاف ہوتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے. تو اب الیکشن ہوا, پھر الیکشن میں جو ہے وہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے وہ ایک ظلم و جبر روا رکھا گیا, لوگوں کے گھروں پہ ریڈ, لوگ پارٹی کو توڑ دیا گیا, پھر لوگوں کو جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ 9 مئی کے بہانے میں لوگوں سے پارٹی چھڑوائی گئی, تشدد ہوا ورکرز پہ, پھر وہ لوگ جو ہے وہ ابھی تک جیلوں میں ہیں. اور اب عید بھی لوگوں نے جو ہے وہ ناظرین کا وہ اپنے جو ہے وہ گھر والوں کے ساتھ نہیں منائی, وہ جیلوں میں بے گناہ جو ہے وہ قید پڑے ہوئے. تو اس طرح کی بے لگام اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ناظرین کا اس ملک کے لیے زہر قاتل بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور عوام جو ہے وہ اب اس چیز کو بھانپ چکی ہے, عوام اس چیز کو دیکھ چکی ہے. اور عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک استعارہ بنا ہوا ہے یعنی مزاحمت کا. تو اب عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈیل کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے.
اگر عمران خان صاحب بھی نواز شریف کی ڈگر پر چل کے ڈیل کی کسی چکر میں یا اقتدار کی کسی مزید حصول کے لیے اگر اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر کے باہر آئیں گے ناظرین کرام، تو میرا خیال ہے ان کا بھی اشر نواز شریف سے جو ہے وہ برا ہوگا، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اس دفعہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کسی بھی سہانے خواب میں یا کسی بھی سبز جو خواب دکھاتی ہے اسٹیبلشمنٹ اس میں نہیں آئیں گے، سول سپرمیسی کی بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور دعا یہ کرتے ہیں کہ اللہ کرے اس ملک میں سول سپرمیسی کا بول بالا ہو اور یہ ملک جو ہے وہ ایک جمہوریت کی پٹڑی پہ رواں دوا ہو سکے۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔